कामयाबी क्या है? ये सवाल शायद हर इंसान की जिंदगी में किसी न किसी मोड़ पर जरूर सर उठाता है। कुछ के लिए कामयाबी शोहरत है, कुछ के लिए दौलत, कुछ के लिए इज्जत और कुछ के लिए एक पुरसकून जिंदगी। लेकिन असल कामयाबी क्या वाकई सिर्फ एक मकाम पर पहुंचने का नाम है, या ये मुसलसल आगे बढ़ते रहने का अमल है? मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आज के तेज रफ्तार दौर में कामयाबी का मतलब बदल गया है। अब सिर्फ डिग्री, जहानत या ताल्लुकात काफी नहीं। अब कामयाब वो है जो खुद को मुसलसल बेहतर बनाने की जुस्तजू रखता है, जो खुद पर काम करता है, सीखता है, गिरता है और फिर उठ खड़ा होता है। इस वीडियो में हम 7 ऐसे काम या सतूनों का जायजा लेंगे जो किसी भी शख्स की कामयाबी को मुकम्मल करते हैं। ये ना सिर्फ कामयाबी की राह हमवार करते हैं, बल्कि शख्सियत को मजबूत, सोच को मुस्बत और जिंदगी को बामकसद भी बनाते हैं। इन 7 कामों में 2 किताबें, 2 जिंदगी बदलने वाली आदतें और 3 बुनियादी स्किल्स शामिल हैं, जिन्हें अपनाकर आप अपनी तकदीर को बदल सकते हैं। ये कोई जादू नहीं, ना ही कोई एक रात में अमीर होने वाला फार्मूला है, बल्कि ये एक अमली, हकीकत पसंदाना और काबिले अमल रास्ता है जो आपको तदरीजन कामयाबी की तरफ ले जाता है, कदम ब कदम, जज्बा ब जज्बा। तो आइए इस सफर का आगाज करते हैं, एक एक सतून को समझते हैं, अपनाते हैं और अपनी कामयाबी की बुनियाद मजबूत करते हैं। शुरू करते हैं 2 किताबों से। पहली किताब है ग्रिट, जज्बा और इस्तेकामत की ताकत। कामयाबी अक्सर इन लोगों का मुकद्दर बनती है जो गिरने के बाद उठते हैं, थकने के बाद भी चलते रहते हैं और जिनके अंदर एक ऐसा खामोश जुनून होता है जो वक्त के साथ और भी मजबूत होता जाता है। यही खामोश जुनून, यही मुस्तकिल मिजाजी और यही ग्रिट कामयाबी की असल कुंजी है। यही तसव्वुर अमरीकी माहिर नफ्सियात एंजेला डकवर्थ ने अपनी मशहूर ज़माना किताब ग्रिट, द पावर ऑफ पैशन एंड परसिवरेंस में पेश किया। इनका कहना है कि कामयाबी का सबसे अहम अंसर टैलेंट या जहानत नहीं, बल्कि जज्बा और इस्तेकामत का वो इम्तिजाज है जो इंसान को मुसलसल जद्दोजहद पर आमादा रखता है। डकवर्थ कहती हैं, ग्रिट ये है कि आप अपने ख्वाब के साथ रोज जुड़े रहें, हर दिन, हर मौसम, हर हालत में। वो बताती हैं कि कामयाब लोग वो होते हैं जो थोड़ी थोड़ी तरक्की करते हैं, लेकिन मुस्तकिल करते हैं। वो सीखते रहते हैं, खुद को बेहतर बनाते रहते हैं और कभी हार नहीं मानते। इनकी कामयाबी कोई खुशकिस्मती या कुदरती सलाहियत नहीं, बल्कि बरसों की मेहनत और लगन का नतीजा होती है। किताब को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। नंबर 1, ग्रिट क्या है? यह हिस्सा बताता है कि ग्रिट सिर्फ मेहनत नहीं, बल्कि एक विजन के साथ मेहनत करने का नाम है। एक मकसद हो और इसके लिए मुसलसल पेशरफ्त हो, यही असल ग्रिट है। नंबर 2, अंदर से ग्रिट कैसे पैदा करें? यहां बताया गया है कि आप अपने अंदर यह जज्बा कैसे जगा सकते हैं। दिलचस्पी, मश्क, मकसद और उम्मीद, ये वो 4 सतून हैं जो ग्रिट को जला देते हैं। नंबर 3, बाहर से ग्रिट कैसे बढ़ाया जाए? यह हिस्सा वाज़े करता है कि कैसे वालिदैन, असातिज़ा, कोचेस और इर्द गिर्द का माहौल हमें इस्तेकामत की राह पर रख सकता है। आप खुद को ऐसे लोगों से घेर लें जो हार मानने वालों में से नहीं है। ये किताब न सिर्फ नजरियाती रहनुमाई फराहम करती है, बल्कि अमली मिसालों और हकीकी कहानियों के जरिए कारी को मुतासर करती है। आप चाहे तालिब इल्म हो या कारोबारी, वालिदैन हो या कोई उस्ताद, ये किताब आपके अंदर वो कुव्वत जगा सकती है जो बज़ाहिर थक चुकी हो। सीखने का नुक्ता, कामयाबी सिर्फ ज़हीन या बासलाहियत लोगों की मेरास नहीं। अगर आप में ग्रिट है
تو آپ بھی ناممکن کو ممکن بنا سکتے ہیں۔ اس فہرست میں دوسری کتاب ہے طاقت کے 48 قوانین، کامیابی کی حکمت عملی۔ اگر گرٹ ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ کسی خواب کے ساتھ کس طرح جڑے رہنا ہے، تو رابرٹ گرین کی شورۂ آفاق کتاب دی 48 لاز آف پاور ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ اس دنیا میں بااثر، محفوظ اور کامیاب کیسے بنا جائے۔ یہ کتاب صرف طاقت کے بارے میں نہیں ہے، بلکہ انسانی فطرت، نفسیات اور معاشرتی حرکیات کو سمجھنے کا ایک مکمل نظام ہے۔ یہ بتاتی ہے کہ دنیا ہمیشہ منطقی نہیں ہوتی، یہاں طاقت، اثر و رسوخ اور ہوشیاری فیصلہ کن کردار ادا کرتے ہیں۔ گرین کہتا ہے اگر تم کھیل میں ہو تو قوانین کو سمجھو اور ہوشیاری سے جیتو۔ کتاب کے چند اصولوں پر ایک نظر۔ نمبر 1، کبھی بھی آقا سے زیادہ چمکنے کی کوشش نہ کرو۔ دنیا میں طاقت کی پہلی شرط اپنے مقام کو سمجھو، کسی کو نیچا دکھانے سے طاقت نہیں آتی، خطرہ آتا ہے۔ نمبر 2، اپنے ارادے کبھی ظاہر نہ کرو۔ سنجیدہ کامیابی وہ ہوتی ہے جس میں حکمت ہوتی ہے۔ اپنے منصوبے صرف نتائج میں دکھاؤ، الفاظ میں نہیں۔ نمبر 3، اپنے دشمن کو مکمل طور پر ختم کرو۔ نرمی ہمیشہ نیکی نہیں ہوتی، بعض اوقات کمزوری کی گنجائش طاقت کو کھا جاتی ہے۔ نمبر 4، اپنی موجودگی کو نایاب بناؤ۔ ہر وقت سامنے رہنے والا شخص قیمتی نہیں رہتا۔ خود کو اتنا دستیاب نہ کرو کہ لوگ تمہیں سنجیدہ لینا چھوڑ دیں۔ نمبر 5، اپنے اعمال سے بات کرو، الفاظ سے نہیں۔ کامیاب لوگ دعوے نہیں کرتے، وہ نتائج دکھاتے ہیں۔ یہ کچھ چند قوانین تھے جن پر ہم نے بات کی، اس کے علاوہ اور بہت سارے اس میں قوانین ہیں۔ یہ کتاب 2 رخ رکھتی ہے۔ ایک طرف یہ سیاست، کاروبار اور تعلقات میں کامیاب ہونے کی چالیں سکھاتی ہے، دوسری طرف یہ ہمیں خود سے بچنے، دوسروں کے کھیل کو سمجھنے اور اپنی کمزوریوں کو طاقت میں بدلنے کی بصیرت دیتی ہے۔ کچھ لوگ اس کتاب کو چالاکی کا دستور سمجھتے ہیں، کچھ صفاقی کا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ دنیا کی تلخ سچائیوں کا آئینہ ہے۔ یہ آپ کو وہ ہتھیار دیتی ہے جو میدان عمل میں بچاؤ اور بڑھاؤ دونوں کے لیے ضروری ہے۔ سیکھنے کا نقطہ، دنیا نیت سے نہیں، تدبیر سے جیتی جاتی ہے۔ دی 48 لاز آف پاور سیکھ کر آپ صرف کامیاب نہیں، مضبوط اور محفوظ بھی بن سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں 2 عادتوں کی طرف۔ پہلی عادت ہے امیجنیشن، تخیل سازی۔ کامیابی کا آغاز وہاں ہوتا ہے جہاں انسان خواب دیکھتا ہے، مگر خواب وہ جو آنکھ بند کر کے نہیں، آنکھ کھول کر دیکھے جائیں، یعنی تخیل، امیجنیشن۔ خیال گوئی، خیالی پلاؤ نہیں ہوتا، یہ دراصل وہ ذہنی خاکہ ہوتا ہے جو انسان اپنی مستقبل کی کامیابی کا پہلے ذہن میں تیار کرتا ہے۔ جتنا صاف، جتنا واضح، اتنا ہی مؤثر۔ تخیل ایک ذہنی فلم ہے جس میں آپ ہی ہیرو ہوتے ہیں اور آپ ہی ہدایت کار۔ آپ وہ سب دیکھتے ہیں جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، جیسے وہ پہلے ہی آپ کا ہو چکا ہو۔ تخیل دراصل 3 ذہنی عادات کا مجموعہ ہے۔ نمبر 1، تصویر بنانا۔ اپنے خواب کو آنکھوں کے سامنے دیکھنا، مثلاً آپ خود کو ایک کامیاب بزنس مین، ایک متاثر کن سپیکر یا معاشی طور پر آزاد انسان کے طور پر دیکھ رہے ہیں۔ نمبر 2، سیلف ٹاک۔ خود سے مثبت، ہمت افزا باتیں کرنا، اس کو خود کلامی بھی کہتے ہیں، یعنی میں یہ کر سکتا ہوں، میں اس کے قابل ہوں، مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ نمبر 3 ہے ایفرمیشن، وہ جملے جو بار بار دہرائے جاتے ہیں یہاں تک کہ وہ لاشعور کا حصہ بن جاتے ہیں۔ تخیل سازی کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ انسان کا ذہن وہی چیز حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے جو وہ واضح طور پر دیکھتا ہے، چاہے وہ ابھی حقیقت نہ بنی ہو۔ یہی عمل آپ کو ترغیب دیتا ہے، آپ کی توانائی کو منظم کرتا ہے اور مشکل وقت میں بھی آپ کو مقصد یاد دلاتا ہے۔ مشہور سائنسدان آئنسٹائن کا قول ہے، Imagination is more important than knowledge۔ تخیل علم سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ علم بتاتا ہے کیا ہے اور تخیل بتاتا ہے کیا ہو سکتا ہے۔
सीखने का नुक्ता। जो लोग जिंदगी बदलने वाले ख्वाब देखते हैं वही जिंदगी बदलते हैं। कामयाबी हमेशा जहन में शुरू होती है, बाकी सिर्फ अमल होता है। दूसरी आदत है कंसिस्टेंसी यानी साबित कदमी। अगर तखय्युल कामयाबी का नक्शा है तो साबित कदमी कंसिस्टेंसी इस नक्शे पर चलने वाले कदम है। आप चाहे कितने ही बासलाहियत क्यों ना हो, अगर आप में इस्तिकामत नहीं है तो कामयाबी की दौड़ में देर या बदेर पीछे रह जाएंगे। कामयाबी उन लोगों को नहीं मिलती जो बस शुरुआत करते हैं, बल्कि उन्हें मिलती है जो खत्म करने तक पहुंचने की हिम्मत रखते हैं। साबित कदमी क्या है? ये सिर्फ ये नहीं कि आप हर दिन कुछ करें, बल्कि ये है कि आप हर दिन वही सही चीज करें, चाहे आपका दिल चाहे या ना चाहे। ये आदत सेल्फ डिसिप्लिन, खुद पर काबू और परसेवरेंस, इस्तिकामत का मजमुआ है। मशहूर कॉल है, मोटिवेशन गेट्स यू स्टार्टेड बट कंसिस्टेंसी कीप्स यू गोइंग। हौसला शुरुआत कराता है, लेकिन मुस्तकिल मिजाजी मंजिल तक ले जाती है। सोचिए, अगर आप रोज थोड़ा सा लिखें तो एक दिन किताब मुकम्मल हो जाएगी। अगर आप रोज सीखें तो एक दिन माहिर बन जाएंगे। अगर आप रोज अपने ख्वाब के लिए कुछ करें तो ख्वाब हकीकत में बदल जाएगा। लेकिन यही रोज करना सबसे मुश्किल होता है, क्योंकि हम जल्दी उकता जाते हैं, नताइज ना देखकर मायूस हो जाते हैं और फिर छोड़ देते हैं। मगर हकीकत यह है कि नताइज हमेशा ताखीर से आते हैं, लेकिन उनके बीज रोज बोए जाते हैं। इसी को साबित कदमी कहते हैं। ये वो आदत है जो आपके अंदर मजबूती, संजीदगी और अमल की आदत पैदा करती है। और जब ये आदत पुख्ता हो जाए तो कामयाबी आपको ढूंढती है, आपको उसे तलाश नहीं करना पड़ता। सीखने का नुक्ता। कामयाबी कोई धमाके से हासिल होने वाला वाकया नहीं, बल्कि रोजाना के छोटे, सादे और मुसलसल अमल का मजमुआ है। आपका सफर तब ही मुकम्मल होगा जब आप हर दिन एक कदम आगे बढ़ेंगे, चाहे कितना ही छोटा क्यों ना हो। अब आते हैं 3 स्किल्स की तरफ। पहला स्किल है कम्युनिकेशन, यानी गुफ्तगू का हुनर। अगर आप दुनिया को मुतासर करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने अल्फाज से करें। दुनिया में बेशुमार बासलाहियत लोग सिर्फ इसलिए गुमनामी में रह जाते हैं क्योंकि वो अपने ख्यालात को बयान नहीं कर पाते। दूसरी तरफ कई लोग सिर्फ अपनी गुफ्तगू की महारत से हजूम को लीडर बना लेते हैं। यही है कम्युनिकेशन, बातचीत, ख्यालात की मुंतकली और अपने आप को मुअस्सर अंदाज में दूसरों के सामने पेश करने का फन। ये महारत क्यों जरूरी है? आप किसी भी मैदान में हो, तालीम, कारोबार, नौकरी या फन, आपको अपनी बात दूसरों तक मुअस्सर अंदाज में पहुंचानी होती है। अगर आप अपनी बात अच्छे अंदाज में नहीं कह सकते तो लोग आपकी सलाहियत को समझने से कासर रहेंगे। बेहतर बातचीत इत्मीनान देती है, ताल्लुकात बनाती है, इख्तिलाफात खत्म करती है और क़यादत की बुनियाद रखती है। कम्युनिकेशन में महारत हासिल करने के 3 सतून। नंबर 1, सुनना, लिसनिंग। बातचीत सिर्फ बोलने का नाम नहीं, बल्कि मुअस्सर सुनने का अमल भी है। जो सुनने में अच्छा है वो जवाब भी बेहतर देता है। नंबर 2, समझाना, क्लैरिटी। आप जो कहना चाहते हैं वो साफ, सादा और दिल को छू लेने वाला होना चाहिए। उलझाओ, लंबे जुमले या गैर जरूरी अल्फाज बात को कमजोर करते हैं। नंबर 3, जज्बा, इमोशन। आपकी आवाज, चेहरा और अंदाज बताते हैं कि आपकी बात में जान है या नहीं। अल्फाज अगर जज्बे से खाली हो तो वो दिल तक नहीं पहुंचते। याद रखिए, पीपल डोंट जस्ट बाय प्रोडक्ट्स और आइडियाज, दे बाय फीलिंग्स, ट्रस्ट एंड क्लैरिटी दैट कम्स थ्रू योर वर्ड्स। अगर आप अपनी जबान को नरमी, अक्ल और असर के साथ इस्तेमाल करना सीख जाएं तो आप दरवाजे खोल सकते हैं, ऐसे दरवाजे जिनके पीछे मौके, ताल्लुकात और कामयाबियां छुपी होती हैं। सीखने का नुक्ता। कामयाबी की दुनिया में वही आगे निकलता है जो खामोशी तोड़कर बोलना जानता है, और जब बोलता है तो सुनने वाले लोग रुक जाते हैं। इस फहरिस्त में दूसरा स्किल है नेटवर्किंग, ताल्लुकात बनाने का हुनर।
کامیابی کا سفر اکیلے طے کیا جا سکتا ہے، مگر اگر آپ سفر کو تیز، ہموار اور دیر پا بنانا چاہتے ہیں تو آپ کو دوسروں کی ضرورت ہوگی۔ یہی ہے نیٹ ورکنگ، وہ مہارت جو تعلقات کو مواقع میں بدلتی ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ مواقع، سفارشات اور کامیابیاں صرف ان لوگوں کو نہیں ملتی جو سب سے زیادہ باصلاحیت ہوتے ہیں، بلکہ ان لوگوں کو ملتی ہیں جو جانتے ہیں کہ کس سے، کب اور کیسے جڑنا ہے۔ نیٹ ورکنگ کا مطلب کیا ہے؟ یہ صرف لوگوں سے تعارف کا نام نہیں، بلکہ قیمتی تعلقات بنانے، برقرار رکھنے اور ان سے باہمی فائدہ حاصل کرنے کی صلاحیت ہے۔ نیٹ ورکنگ کیوں اہم ہے؟ آپ کو وہ مواقع ملتے ہیں جو عام طور پر بازار یا اشتہارات میں نہیں ہوتے۔ نیٹ ورک آپ کو وہ سپورٹ دیتا ہے جو مشکل وقت میں بہت قیمتی ہوتی ہے۔ کسی بھی فیلڈ میں آپ کی ساکھ، ریپیوٹیشن نیٹ ورک سے بنتی ہے۔ لوگ آپ کو آپ کے کام سے نہیں، آپ کے تعلق سے پہچانتے ہیں۔ مؤثر نیٹ ورکنگ کے 3 اصول۔ گیو ویلیو، پہلے دوسروں کی مدد کریں، فائدہ دیں، تعلق بنائیں، فائدہ خود بخود واپس آتا ہے۔ بی جینوئن، تعلقات وہی دیر پا ہوتے ہیں جو خلوص پر مبنی ہوں۔ صرف مطلب کے لیے جڑنا وقتی فائدہ دیتا ہے مگر اعتماد کھو دیتا ہے۔ اسٹے کنیکٹڈ، نیٹ ورک بنانا ایک چیز ہے مگر اسے قائم رکھنا اصل فن ہے۔ سالوں بعد بھی کوئی آپ کو پہچانے، یہ تب ہوتا ہے جب آپ رابطے میں رہتے ہیں۔ مشہور قول ہے، یور نیٹ ورک از یور نیٹ ورتھ، آپ کا نیٹ ورک ہی آپ کی اصل دولت ہے۔ کامیاب لوگوں کی زندگی میں ایک نقطہ مشترک یہ بھی ہوتا ہے، ان کے ارد گرد ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ان کے خوابوں کو ممکن بنانے میں معاون ہوتے ہیں۔ سیکھنے کا نقطہ، آپ جتنے زیادہ بہتر اور مؤثر لوگوں سے جڑتے ہیں، آپ کے لیے کامیابی کے دروازے اتنے ہی زیادہ کھلتے ہیں۔ تنہا تیز دوڑ سکتے ہیں مگر ساتھ چل کر دور جایا جا سکتا ہے۔ اس فہرست میں تیسرا سکل ہے سیلز، سیلنگ، اپنی قدر بیچنے کا فن۔ جب آپ سیلز کا لفظ سنتے ہیں تو ذہن میں شاید دکان، پروڈکٹ یا مارکیٹنگ کا تصور آتا ہے، لیکن سیلز صرف مصنوعات بیچنے کا ہنر نہیں، یہ اپنی بات، اپنی سوچ اور اپنی شخصیت دوسروں کو قائل انداز میں پیش کرنے کی صلاحیت ہے۔ دنیا کا ہر کامیاب انسان شعوری یا لاشعوری طور پر ایک بہترین سیلز مین ہوتا ہے۔ وہ اپنے آئیڈیاز، خواب، ہنر، خدمات اور خود اپنی شخصیت کو اس انداز میں پیش کرتا ہے کہ سامنے والا اس پر اعتماد کر لے۔ سیلز کیوں سیکھنا ضروری ہے؟ اگر آپ جاب انٹرویو میں ہیں تو خود کو بیچ رہے ہیں۔ اگر آپ کسی کو آئیڈیا سمجھا رہے ہیں تو آپ دراصل قائل کر رہے ہیں۔ اگر آپ رشتہ، دوستی یا تعلق چاہتے ہیں تو بھی آپ کو اپنی شخصیت پیش کرنی ہوتی ہے۔ سیلز کا فن 3 عناصر پر قائم ہوتا ہے۔ نمبر 1، اعتماد، کانفیڈنس۔ اگر آپ خود اپنی بات پر یقین نہیں رکھتے تو دوسرا بھی نہیں رکھے گا۔ نمبر 2، سمجھ، ایمپتھی۔ ایک اچھا سیلر وہ ہوتا ہے جو سامنے والے کی ضرورت، مسئلہ اور درد کو سمجھتا ہے اور اس کا حل دیتا ہے۔ نمبر 3، تعلق، کنیکشن۔ لوگ پروڈکٹ نہیں خریدتے، تعلق خریدتے ہیں۔ وہ آپ کی بات کے لہجے، خلوص اور جذبے کو محسوس کرتے ہیں۔ سیلز آپ کو کیا دیتی ہے؟ مالی آزادی۔ ایک کامیاب سیلر کسی بھی معاشی حالت میں خود کو سنبھال سکتا ہے۔ اثر پذیری، آپ جہاں جائیں لوگوں کو متاثر کر سکتے ہیں۔ مواقع، کیونکہ آپ لوگوں کو قائل کرنے کا ہنر جانتے ہیں، اس لیے آپ کو زندگی کے کئی دروازے کھلے ملتے ہیں۔ مشہور قول ہے، ایوری تھنگ ان لائف از سیلز۔ زندگی کی ہر چیز سیلز ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کامیاب ترین لوگ، چاہے وہ کاروباری ہوں، مقرر ہوں یا فنکار، سب سیلز کے ماہر ہوتے ہیں۔ سیکھنے کا نقطہ، اپنی صلاحیت، اپنی سوچ اور اپنے خوابوں کو مؤثر انداز میں بیچنا سیکھیں، کیونکہ جب تک دنیا کو پتہ نہ چلے کہ آپ کے پاس کیا ہے، وہ آپ کو کیوں اہم جانے گی۔ منزل آپ کے انتظار میں ہے۔ تو اب ہم اس مقام پر آپ پہنچے ہیں جہاں کامیابی کی مکمل تصویر ہمارے سامنے ہے۔ 2 کتابیں، 2 عادتیں اور 3 سکلز، 7 ایسے ستون
جو اگر کسی بھی فرد کی زندگی میں قائم ہو جائیں تو کامیابی اس کی تقدیر بن جاتی ہے۔ اس سارے پروسیس میں ہم نے سیکھا گریٹ ہمیں سکھاتی ہے کہ جذبہ اور استقامت ذہانت سے زیادہ اہم ہے۔ 48 لاز آف پاور ہمیں دنیا کی حقیقتوں، انسانوں کی نفسیات اور ہوشیاری کے ساتھ جینے کا سلیقہ سکھاتی ہے۔ تخیل وہ پہلا قدم ہے جو خواب کو حقیقت کے قریب لاتا ہے۔ ثابت قدمی اس خواب کو روزمرہ کے معمول میں ڈالتی ہے۔ بات چیت آپ کو سنا جانا اور سمجھایا جانے کے قابل بناتی ہے۔ نیٹ ورکنگ آپ کے گرد ایسے لوگ جمع کرتی ہے جو آپ کو آگے بڑھنے میں مدد دیتے ہیں۔ سیلز آپ کی شخصیت، خیالات اور خدمات کو دنیا تک مؤثر انداز میں پہنچاتی ہے۔ ان 7 ستونوں کو اپنانا کوئی مشکل، پیچیدہ یا ناممکن کام نہیں۔ یہ سادہ مگر پر اثر راستے ہیں۔ آپ ایک دن میں سب کچھ نہیں سیکھ سکتے۔ اگر آپ ہر دن تھوڑا تھوڑا کرتے ہیں تو ایک دن سب کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، کامیابی کوئی منزل نہیں بلکہ ایک مسلسل عمل ہے۔ آپ اگر غریب ہیں تو یہ 7 ستون آپ کو خوشحال بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ تنہا ہیں تو یہ آپ کو قابل اعتماد تعلقات دے سکتے ہیں۔ اگر آپ گمنام ہیں تو یہ آپ کو پہچان دلا سکتے ہیں، اور اگر آپ بظاہر ناکام ہیں تو یہ آپ کی نئی شروعات بن سکتے ہیں۔ سفر آپ کا ہے، لیکن راہ دکھانے والے یہ اصول آزمودہ ہیں۔ بس ان 7 کاموں کو دہراتے رہیں، نیت صاف رکھیں اور دل میں وہ آگ جلائے رکھیں جو صرف کامیاب لوگ جلاتے ہیں، تو کوئی وجہ نہیں کہ آپ کی منزل آپ سے روٹھ جائے۔ کامیابی آپ کا انتظار نہیں کر رہی بلکہ وہ آپ کو بلا رہی، اور یاد رکھیں، آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔